علیکم ناظرین، پنجاب ایک بار پھر بدترین آفت کی لپیٹ میں ہے۔ دریائے ستلج، دریائے راوی اور دریائے چناب تینوں اپنی طغیانی کی انتہا پر ہیں۔ غیر معمولی بارشیں اور بھارت کی طرف سے ڈیم سے پانی چھوڑنے جانے پر 4 دہائیوں کا سب سے بڑا سیلاب برپا کر دیا ہے۔ اب تک اطلاعات کے مطابق تقریباً 1.5 ملین افراد متاثر ہو چکے ہیں۔ صرف پنجاب کے 1600 سے زائد گاؤں زیر آب آ گئے ہیں اور ہزاروں لوگ بے گھر ہو کر کھلے آسمان تلے زندگی گزارنے پر مجبور ہیں۔ سب سے زیادہ متاثرہ علاقے جنگ، چنیوٹ، قصور، اکاڑا، ناروال اور لاہور کے اطرافی دیہات ہیں۔ صرف دریائے چناب کے کنارے سے 10 لاکھ سے زائد افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا ہے۔ ستلج کے قریب 1 لاکھ سے زائد اور راوی کے کنارے 10,000 سے زیادہ لوگ انخلا کر چکے ہیں۔ حکومت اور فوج نے بڑے پیمانے پر آپریشن شروع کر دیا ہے۔ 365 ریلیف کیمپ قائم کر دیے گئے ہیں، جہاں متاثرہ خاندان کو خوراک، پینے کا پانی، ادویات اور عارضی رہائش فراہم کی جا رہی ہے۔ ریسکیو 11 اور 22 فوجی ہیلی کاپٹر اور کشتیاں دن رات سرگرم ہیں۔ موبائل کلینک اور ویٹرنری کیمپس بھی لگائے گئے ہیں تاکہ انسانوں کے ساتھ ساتھ مال مویشی بھی محفوظ رہ سکے۔ اسپاٹکو کو سیٹلائٹ نگرانی کے ذریعے پانی کے بہاؤ پر مسلسل نظر رکھی جا رہی ہے، لیکن یہ آفت ابھی رکی نہیں۔ اب تک 820 سے زائد جانیں جا چکی ہیں، سینکڑوں زخمی ہیں اور کھیت کھلیان ملیا میٹ ہو چکے ہیں۔ لاکھوں لوگ اپنی فصلوں، گھروں اور مال مویشیوں سے محروم ہو گئے ہیں۔ یہ آزمائش کا وقت ہے۔ پانی کی طغیانی اگر سب کچھ بہا لے گئی ہے تو انسانیت بھی جاگی ہے۔ حکومت، فوج، ریسکیو ٹیمیں اور عوام ایک دوسرے کا ہاتھ تھامے کھڑے ہیں۔ ہماری دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ سب کو اس آفت سے محفوظ رکھے اور یہ آزمائش جلد ختم ہو۔ تو ابھی آپ کے علاقے میں کیا سیلاب کی صورتحال ہے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیں تاکہ ہم آگے اچھی اور پرفیکٹ نیوز کو اپڈیٹ کریں، اور اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو لیٹسٹ نیوز ملتی رہے سیلاب کے بارے میں، موسم کے بارے میں۔ اللہ حافظ۔